الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. میں وہ موضوع شروع کیتے جڑا صبح دی نماز امام مدینہ شروع کر دینا ہن ویلا ہی ہوئے اور کتائیوں دے مطابق بس تہاڈی چپ دی نظر ہے. رون وچ جائے رج نہیں دتھا ذوق ظفر کچھ نہیں دتھا یار دی نگری جائے نہیں دتھی دنیا تے ہوں قرآن بأقلع قشقوا فهو الذي تم معناه واسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم فهو الذي تم معناه وشانه والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. سرکار قبول چا کریں اے ہوا مدینے شریف دی پئی اکھاں کھول وے سن اے کلام میری مرضی دا سن بھی نہ بھائی تو جے دے اللہ اللہ بادل کو زلف چاند کو رکھ یا دس میر مر اور کپڑے یار مردہ دے اڑتے رہتے چلو بھائی ناراض نہیں دل کو زلف چاند کو چہرہ سمجھ لیا یہ سمجھن تواز سن بادل کو زلف چاند کو چہرہ سمجھ لیا بادل کو زلف چاند کو چہرہ سمجھ لیا پھولوں کو حسن یار کا جلوہ سمجھ لیا پھولوں کو حسن یار کا جلوہ سمجھ لیا پھولوں کو سبحان اللہ ہم تو جھکے تھے قدموں کو چومنے ہم تو جھکے تھے آپ کے سبحان اللہ کے صدمہ لگا
يا رسول الله يا رسول الله ہم تو جھکے تھے آپ کے قدموں کو چومنے لوگوں نے اس ادا کو بھی سجدہ سمجھ لیا لوگوں نے سمجھے ہو جرا کو میں پڑھا بڑے دانشور تھے غیور مسلمان بیٹھے ہو ہم تو جھکے تھے آپ کے قدموں کو چومنے میرے آقا سننی جرا نبی کو سڈ مرن ہاں ٹھار لیں ہم تو چکے تھے آپ کے قدموں کو چومنے جڑے وہ قدم چکے نے نا یہ میرے کو پرچی ہونے آئی جیب کھڑی انہاں دا کے مقام اسی تصور میں جب چہرہ خیر الانام آیا تصور میں ایک اللہ میرا زور نہ لاؤ میں اللہ وارث نہیں ہوں تصور میں پوری توجہ تصور میں جب چہرہ خیر الانام جب یہ خم ہو گئی لب پل درود و سلام اے آسمان دا چن بھی خوش ہو سی یہ سنی کہڑے خوش قسمت ہیں جڑا حضور دا نام دے ہاتھ اٹھا کے بڑی پسند ہے ہمت زبان دے مور لگ جی ہاتھ پیر سارے کھلاؤ گواہی دسی گواہی دسن کو کوئی نہ او بولے سنی او مدینے ونجو جڑا نہ بولے سی او رہ لینڈ رہ سی